الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس حاضرين جماعة تمام تاريخ رب العالمين ہی کے لیے لائق ذمہ ہے باقی درود و سلام ہو تمام انبیاء کرام پر خصوصا ہمارے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حاضرین جماعت دور حاضر مسابقہ کمپٹیشن کا دور ہے اس دور کا انسان ہر معاملے میں دوسروں کو پیچھے چھوڑ کر آگے بڑھنے میں لگا ہوا ہے کوئی بزنس میں تو کوئی مال و دولت میں تو کوئی کھیل کود میں تو کوئی کسی اور چیز میں تو کوئی کسی اور چیز میں گویا حالات یہ کہہ رہے ہیں بس یہی دور ہے اس دور کے انسانوں کی بس یہی دور ہے اس دور کے انسانوں کی کہ تیری دیوار سے اونچی میری دیوار بنے دنیا کی اس دور میں دنیا کے اس مسابقے میں انسان کا حال ایسا ہو گیا ہے کہ صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے عمر یوں ہی تمام ہوتی ہے ایک مسابقے کا ذکر قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے بھی فرمایا فرمایا سابقوا الى مغفرة من ربكم وجنة ارضها السماوات والارض دوڑ لگاؤ ایک دوسرے سے آگے بڑھو ایک دوسرے سے مسابقہ کرو الى مغفرة من ربكم اپنی رب کی مغفرت کے لیے وجنة ارضها السماوات والارض اور اس جنت کے لیے جس کی چوڑائی جس کی وسعت جس کی مسافت زمین و آسمان کی وسعت کے برابر ہے حاضرین اگر ہمیں رب کی مغفرت چاہیے اگر ہمیں جنت چاہیے تو ہمیں ہماری میدان میں آگے بڑھنا ہوگا رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ كَانَتْ لَهُمْ جَنَّاتُ الْفِرْدَوْسِ نُزُلًا یقینا جو لوگ ایمان لائے ایمان لانے کے ساتھ ساتھ عمل صالح بھی کرتے رہے كَانَتْ لَهُمْ جَنَّاتُ الْفِرْدَوْسِ ان کے لیے جنت الفردوس ہے علامہ اقبال رحمہ اللہ نے فرمایا عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی یہ خواب کی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے محترم سامعین اللہ رب العالمین نے قرآن میں کلمہ طیبہ کی مثال بیان کرتے ہوئے فرمایا ضرب اللہ مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء کہ کلمة طیبة کی مثال ایسی ہے کہ ایک پاک درخت ہے اس کی جڑیں زمین میں پیوست ہیں اس کی جڑیں زمین سے چکڑی ہوئی ہیں اور اس کی شاخیں اس کی ڈالیاں اس کی ٹہنیاں آسمان کی بلندیوں میں ہیں مفسرین اس آیت کی تفسیر میں لکھتے ہیں
کہ یہاں جڑ سے مراد انسان کا عقیدہ ہے اور اس کی شاخوں سے مراد انسان کا عمل ہے جس قدر ایک درخت کی جڑ جس قدر مضبوط ہوگی جس قدر قوی ہوگی اس کی ٹہنیاں اور اس کی شاخیں بھی اسی قدر مضبوط ہوگی اسی طرح انسان کا عمل جس قدر انسان کا عقیدہ جس قدر مضبوط ہوگا جس قدر پکا ہوگا جس قدر قوی ہوگا اس کا عمل بھی اسی تک قدر نمایاں ہوگا جس طرح ایک جڑ کی خرابی اس کی ٹہنیوں سے معلوم ہو جاتی ہے ٹھیک اسی طرح انسان کے عقیدے کی خرابی اس کے عمل سے معلوم ہو جاتی ہے حاضرین یہ دنیا ایک عارضی ٹھکانہ ہے یہاں سے ہم سب کو ایک دن جانا ہے جو شخص بھی اللہ رب العالمین سے ملاقات کا دیوانہ ہے اسے یہ بات اپنے ذہن میں بٹھانا ہے کہ فمن کان یرجو لقاء ربی فلیعمل عملا صالحا جو شخص بھی اللہ رب العالمین کی ذات سے ملاقات کا امیدوار ہے کہاں ہے اسے چاہیے کہ وہ عمل صالح کرتا رہے وہ نیک اعمال کرتا رہے محترم سامعین آج دنیا کامیابی کے پیچھے دوڑ رہی ہے انسان کامیابی کے در پہ لگا ہوا ہے مگر قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے فرمایا والعصر قسم ہے زمانے کی ان الانسان لفی خسر یقینا انسان گھاٹے میں ہے یقینا انسان خسارے میں ہے الا الذين امنوا وعملوا الصالحات سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے وعملوا الصالحات اور عمل سے اس کا ثبوت دیا کہ ہم ایمان والے ہیں وہ لوگ خسارے میں نہیں ہوں گے وہ لوگ گھاٹے میں نہیں ہوں گے حاضرین اصل میں ایمان عمل سے خالی نہیں ایمان عمل اصل میں ایمان میں داخل ہے عمل نام ہے تین چیزوں کے مجموعے کا جس شخص کے اندر جس انسان کے اندر تین چیزیں پائی جائیں تبھی اس کا ایمان کامل ہوگا تبھی وہ شخص کامل مومن کہلائے گا فرمایا اقرار باللسان وتصدیق بالجنان وعمل بالارکان کہ ایمان مکمل ہونے کے لیے سب سے پہلے اپنے زبان سے اقرار کرے کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ دوسرا یعنی تصدیق بالجنان اپنے دل سے یہ بات کو تسلیم کرے دل سے اس بات کو سچا مانے دل سے اس بات کی تصدیق کرے جو اس نے اپنے زبان سے اقرار کیا تیسرا وعمل بالارکان اس بات کا ثبوت اپنے عمل سے دے کہ وہ اپنے بات میں سچا ہے اپنے قول میں سچا ہے اسی لیے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا تم ایمان صحابہ جیسا ایمان لاؤ ایمان لاؤ تو صحابہ جیسا ایمان لاؤ تبھی تم ہدایت یافتہ ہوگے ورنہ نہیں کیونکہ صحابہ کا ایمان عمل سے خالی نہ تھا صحابہ کے ایمان میں اقرار باللسان بھی تھا تصدیق بالجنان بھی تھا وعمل بالارکان بھی موجود تھا حافظ مٹھی نے کہیں خوب کہا صحابہ کا سا ایمان و عمل کس دور میں دیکھا ہے صحابہ کا سا ایمان و عمل کس دور میں دیکھا ہے مسلمان ہم بھی ہیں لیکن نہ ہونے کے برابر ہیں محترم سامعین ترمذی کی حدیث ہے شداد بن عوف رضی اللہ تعالی حدیث کی راوی ہے فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الکیس من دار نفسه وعمل ما بعد الموت وہ شخص ہوشیار ہے وہ شخص چالاک ہے وہ شخص عقل مند ہے وہ شخص فراست والا ہے جو اپنے نفس کا محاسبہ کرتا رہے وعمل ما بعد الموت اور اپنے موت کے بعد کی زندگی کے لیے عمل کرتا رہے اس کے بعد فرمایا والعاجز بیوقوف وہ ہے احمق وہ ہے من اتبع نفسه هواها وتمنى على الله جو اپنے خواہشات کی پیروی کرتا رہے جو اپنے نفس کے مطابق زندگی گزارتا رہے وتمنى على الله اور اللہ تعالیٰ سے امید رکھے اللہ تعالیٰ غفور ہے اللہ تعالیٰ رحیم ہے اللہ تعالیٰ رحمان ہے اللہ تعالیٰ غفار ہے مجھے معاف کر دے گا اس حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کو ہوشیار کہا اس شخص کو عقل مند کہا اس شخص کو فراست والا کہا جو عمل کرتا ہے عمل کے ساتھ ساتھ اپنے عمل کی فکر کرتا ہے اور اس شخص کو بیوقوف کہا جو عمل نہیں کرتا وہ شخص بیوقوف ہے حالانکہ عمل ہی کے ذریعے انسان عمل ہی کے ذریعے انسان اللہ تعالیٰ کا مقرب بندہ بن سکتا ہے اللہ تعالیٰ کا پسندیدہ بندہ بن سکتا ہے عمل ہی کے ذریعے انسان کو اللہ کی قربت نصیب ہو سکتی ہے
رہتی ہے. حدیث قدسی میں اللہ تعالی نے فرمایا وما تقرب عبدي بشيء وما تقرب عبدي بشيء احب الي مما افترضته عليه. میرا بندہ اس عمل کے ذریعے مجھ سے قریب ہو سکتا ہے جو میں نے اس پر فرض کیے ہیں, اس کے بعد نوافل. خلاصہ کہنے کا مطلب یہ کہ عمل ہی کے ذریعے کہ اللہ رب العالمین کے نزدیک بندہ مقرب بن سکتا ہے, بندہ اپنے رب کا محبوب بن سکتا ہے. عمل ہی کے ذریعے انسان فتنوں سے نجات پا سکتا ہے. انسان فتنوں سے نجات عمل کے ذریعے پا سکتا ہے. آج کا دور پرفتن دور ہے, ہر جگہ فتنہ موجود ہے. بازار میں فتنہ, گھر میں فتنہ, گلیوں میں فتنہ, یہاں تک کہ ہماری اپنی اپنی جیبوں میں موبائل کی شکل میں فتنہ موجود ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا ایک ایسا پرفتن دور آئے گا یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا, کہ صبح کے وقت آدمی مسلمان ہوگا, شام ہوتے ہوتے وہ کافر ہو جائے گا. ویمسی الرجل مؤمنا ویصبح کافرا, شام کے وقت آدمی مومن ہوگا, شام کے وقت آدمی مسلمان ہوگا, صبح ہوتے ہوتے کافر ہو جائے گا. یبیح دینہ بارض الدنیا قلیل, اپنے دین کو اپنے ایمان کو دنیا کے چند ساز و سامان کے بدلے, دنیا کی چند قیمت کے بدلے بیچ کھائے گا. ایسے فتنوں سے بچنے کے لیے, ایسے فتنوں سے نجات پانے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے راستہ بتایا, فرمایا بادروا بالاعمال فتنا كقطع الليل المظلم. کیسے فتنے کا دور آنے سے پہلے, ایسے فتنے آنے سے پہلے عمل میں جلدی کرو. جو شخص عمل کرے گا وہ ایسے فتنوں سے محفوظ رہ جائے گا. حاضرین, عمل میں تاخیر نہیں کرنی چاہیے, عمل میں جلدی کرنی چاہیے. صحیح کی روایت ہے عقبہ بن الحارث رضی اللہ عنہ, حدیث کے راوی فرماتے ہیں کہ ہم مدینہ منورہ میں تھے, ہم مدینہ منورہ میں تھے, ہم نے عصر کی نماز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ادا کی. نماز ختم ہوتے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فوراً خود کھڑے ہوتے ہیں اور لوگوں کی گردنیں پھلانگتے ہوئے کسی کمرے میں چلے جاتے ہیں. لوگوں کو بڑا تعجب ہوتا ہے, لوگ بڑا تعجب کرتے ہیں, کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی معمولات میں سے نہ تھا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عادات میں سے نہ تھا, اس لیے لوگوں کو بڑا تعجب ہوا. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم واپس آئے, فرمایا فعلمتم, کیا میرے اس عمل پر تمہیں تعجب ہو رہا ہے؟ پھر فرمایا ذکرت شیئا من تبر عند بکر, میرے پاس چاندی کا ایک ٹکڑا تھا جو صدقہ کرنا تھا, مجھے ناپسند ہوا کہ وہ میرے پاس رہے. اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل کرنے کے لیے تھوڑی بھی تاخیر نہ کی, بلکہ جلد از جلد عمل کو انجام تک پہنچایا. شاعر نے کہا ایک زندگی عمل کے لیے بھی نصیب ہو, ایک زندگی عمل کے لیے بھی نصیب ہو, یہ زندگی تو نیک ارادوں میں کٹ گئی. محترم سامعین, ایک حدیث ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص بھی اللہ رب العالمین سے تین مرتبہ جنت مانگتا ہے, اللهم انی اسالک الجنہ, اللهم انی اسالک الجنہ, اللهم انی اسالک الجنہ, تو جنت خود کہتی ہے اللهم ادخلہ الجنہ, اے اللہ اس بندے کے بدلے کو جنت میں داخل کر دے. آگے فرمایا جو شخص بھی تین مرتبہ جہنم سے پناہ مانگے, اللهم اجرنی من النار, اللهم اجرنی من النار, اللهم اجرنی من النار, جہنم خود کہتی ہے اللهم اجرنی, اے رب العالمین اس بندے کو تو مجھ سے بچا لے. حاضرین, بات تو سب کو معلوم ہے, علم تو سب کو ہے, لیکن ضرورت ہے تو عمل کی ضرورت ہے. ابا رحمہ اللہ نے کہا خبر نہیں کیا ہے نام اس کا, خدا فریبی کی خود فریبی, خبر نہیں کیا ہے نام اس کا, خدا فریبی کی خود فریبی, عمل سے فارغ ہوا مسلمان, بنا کے تقدیر کا بہانہ. طرح سمعی, ایک واقعہ بتا کر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. عبدالرحمن ابن الجوزی رحمہ اللہ دمشق کے بہت بڑے عالم دین تھے, اللہ رب العالمین نے ان کی زبان پر بہت تاثیر ادا رکھی تھی, ان کے ہر کتاب ہزاروں کا مجمع جمع ہوا کرتا تھا. ایک بات کا واقعہ ہے, وہ اپنے کتاب سے فارغ ہو کر آتے ہیں تو ان سے ملاقات کرتا ہے اور کہتا ہے میں ملاقات
करता है उससे जरूरत से ज्यादा काम लेता है। आप एक खुतबा गुलाम आजाद करने की फजीलत के ताल्लुक से दे दीजिए, शायद ये मेरा आका मुझे आजाद कर दे, ये बात कहकर चला जाता है। जुमा का दिन आता है, आप मिंबर पर खड़े होते हैं मगर उस उनवान पर खुतबा नहीं देते, दूसरे उनवान पर देते हैं। ऐसे ही एक हफ्ता गुजरता है, दो हफ्ता गुजरता है, तीन हफ्ता गुजरता है, एक महीना, दो महीना, तीन महीना, आखिर वो दिन आ जाता है जिस दिन अब्दुल रहमान इब्न जौजी रहमहुल्लाह गुलाम आजाद करने की फजीलत पर खुतबा देते हैं। उस दिन गुलाम भी उनकी मजलिस में मौजूद होता है, आका भी उस मजलिस में मौजूद होता है। खिताब खत्म होते ही आका रुते हुए आता है अपने गुलाम को आजाद कर देता है। तो गुलाम अब्दुल रहमान इब्न जौजी रहमहुल्लाह के पास आता है, कहता है कि आप ये खुतबा अगर पहले दे देते, आप अगर ये खुतबा पहले दे देते तो मैं पहले आजाद हो जाता। तो उस वक्त वो कहते हैं मेरे पास पैसे नहीं थे। किस चीज के लिए पैसे नहीं थे? मेरे पास पैसे नहीं थे कि मैं गुलाम खरीदूं। जब मेरे पास पैसे आए तो मैंने गुलाम खरीदा, फिर उसको आजाद किया, उसके बाद मैंने गुलाम आजाद करने पर फजीलत पर खुतबा दिया। अमल पहले किया, बाद में लोगों का। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनकी ज़बान पर इतनी तासीर रखी थी। अल्लाह रब्बुल्ला ने कहा तुम्हें आपस से अपने कोई नस्बत हो नहीं सकती कि तू गुफ्ता वो किरदार तू साबित वो सैयारा। हाजरीन एक हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कोई भी बंदा आमाल के बलबूते पर आमाल की बुनियाद पर जन्नत में दाखिल नहीं हो सकता जब तक के उसके साथ रब की मशीयत और रब की रहमत शामिल हाल ना हो। इसीलिए आमाल करने के साथ साथ हमें रब्बुल आलमीन से उसके रहमत का सवाल भी करना होगा। खुलासा कलाम बस यही है, खुदी को कर बदल इतना के हर तकदीर से पहले, खुदी को कर बदल इतना के हर तकदीर से पहले, खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। आखिर का रब्बुल आलमीन से दुआ है कि रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को जन्नतियों वाले आमाल करने की तौफीक दे और जहन्नम से नजात दे। जो बीमार है उनकी बीमारियों को दूर फरमा, जो परेशान हाल है उनकी परेशानियों को दूर फरमा, जो मफरूज है अल्लाह ताला उनके कर्ज के लिए कोई सबील निकाल, और जब भी जिंदा रहे ईमान पर जिंदा रहे, जब मौत आए ईमान बिल खैर आए। फैन असबतु फमिन अल्लाह वैन अखतु मिन्नी वमिन अश्शैतान आमीन। वाखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। بارك الله لنا ولكم في القرآن المجيد ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم.